اے ابو ذر، میرے آقا نے فرمایا، سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے میرے حضور نے فرمایا، اے ابو ذر اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ، اللہ جل شانہ کی نعمتوں کا شکر گزاری ہوگی. اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ، اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ. جو مجھ سے کم تر ہیں، جن کے پاس کچھ نہیں، مال دولت چیزیں کچھ نہیں، ان پہ نظر رکھ، اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ. اے ابو ذر، اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ، اللہ جل شانہ کی نعمتوں کی شکر گزاری تجھے ملے گی. یقین جانی ہے، میرے پاس بے شمار لوگوں نے مجھے بتایا، کہنے لگے جب ہم نے یہ فارمولہ آزمایا کہ اپنے سے کم تر پہ نظر رکھ، اس دن سے ہماری زندگی میں سکھ اور سکون اور چین آ گیا اور راحت آ گئی ہماری زندگی میں. اس دن سے جب سے ہم نے فیصلہ کیا کہ اپنے سے کم تر پہ نظر رکھنی، ہم تو فیصلہ کریں کہ آج کے دن میرا شکر گزاری کا جمع. اللہم لک الحمد ولک الشکر، اے اللہ تیرا شکر ہے، اے اللہ تیرا احسان ہے.